अस्सलाम वालेकुम, मैं रुमाना हुब्बुल्लाह अपने चैनल यूट्यूब के चैनल के साथ और जहाँ जहाँ तक ये वीडियो देखी जा रही होगी खुदा जाने कहाँ कहाँ तक मैं इसको अपलोड करूँगी, प्राइमरली यूट्यूब। और ये एक बोर्ड पे आप जो चीज़ देख रहे हैं ये 25 तारीख मई की लिखी हुई है, और इसी चीज़ को मैं आगे लेके चलना चाहती थी। मैंने वीडियो अपनी बनाई थी अपने इंट्रोडक्शन से मुताल्लिक, और मैं चाहती थी कि मज़ीद इसमें कुछ बात करें, लेकिन आज जून की 7 तारीख ईद का दिन आ चुका है, ईद मुबारक। और बातें आगे बढ़ चुकी हैं, बहुत सारे मौज़ूआत आ रहे हैं, और मैंने सोचा है कि मैं अपने चैनल को थोड़ा-सा रोज़मर्रा के मामलात के साथ लेके चलूँ, क्योंकि ये मामलातों के बारे में, जैसा मैंने लिखा, मुफ़क्किर मैं हूँ। अपनी इंट्रोडक्शन वीडियो में जो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, उर्दू में ही है वो। और चूँकि मैं तफक्कुरात करती हूँ, बहुत सारी चीज़ें सामने आती हैं, ख़ुद मुझे बहैसियत इंसान बहुत सारी चीज़ों को सामना करना पड़ता है, तो मैंने ये सोचा कि बजाए कि मैं खामोशी से बैठ के उन चीज़ों पर सिर्फ़ अपने ही कमरे में कुढ़ती रहूँ या अपने अहबाब से बातें करती रहूँ या उनको ओवर एक्सप्लेन करूँ, मैंने अंदाज़ा ये किया है कि मेरे ज़हन में इतने सारे ख़यालात इसलिए आते हैं कि मैं किसी भी सिचुएशन को, उसके बारे में लोग कहते हैं हमेशा से कि मैं हमेशा से बहुत गहरा सोचती हूँ। और मैं बहुत सालों से, करीबन सोचने के 30 साल से या उससे थोड़ा-सा कम, 27-25 से ये सोच रही हूँ कि जब मैं किसी मामले को बहुत गहरा सोचती हूँ, अगर उसके बारे में मैं अपनी सोच लोगों तक पहुँचा दूँ, तो मेरी जो थिंकिंग इतनी एक्सेसिव मैं कर रही हूँ, अल्लाह ने हर शख़्स को कुछ न कुछ गिफ्ट्स दिए होते हैं। हम माशरे में लोगों को कहते हैं कि अच्छा आप सोच क्यों रहे हैं, आप ये क्यों कर रहे हैं? उसकी सोच अगर वसी है, तो वो सिर्फ़ उसके लिए नहीं है, वो बहुत तक लोगों तक पहुँचा सकता है। तभी मैं ने हिकमत की तालीम या हिकमत की मुअल्लिमा बनने का फ़ैसला भी नहीं किया, ये मैं खुद ही से, अल्लाह की तरफ से ऐसा है। और ये बात मैंने अपनी पुरानी वीडियो में एक्सप्लेन की। अभी मैं पॉज़ करके बोर्ड को इरेज़ करके आपके सामने आके कुछ 2-3 नई चीज़ों पे बात करती हूँ और आपको बताती हूँ कि मैं चैनल को कहाँ लेके जा रही हूँ। ओके जनाब, वापस आ गए हैं आज के क्लीन बोर्ड पे, और मेरा तारुफ़ जिस वीडियो में था आप मेरे चैनल पे जाके ढूँढ सकते हैं, हुब्बुल्लाह के तारुफ़ के नाम से है। और तब्दीली मैंने ये चैनल पे अपनी की है कि उर्दू में तालीमात, अब अल्लाह करे मैं सही से लिख लूँ, क्योंकि मुझे ज़्यादा जो है पेन पेंसिल और ओह सॉरी, उर्दू में किताबें नहीं, उर्दू में तालीमात। तो हाँ, आजकल सिर्फ फ़ोन पे चूँकि लिखते हैं या कीबोर्ड पे, तो किसी भी कलम से लिखने की आदत नहीं रही, जो दोबारा डालना भी अच्छी चीज़ है। इसी वजह से आप देख रहे हैं मेरी राइटिंग थोड़ा-सा टेढ़ा-मेढ़ा है। तो मैंने ये फ़ैसला किया है कि मैं एक बहुत सोचने समझने वाली इंसान हूँ, मेरा दिमाग कुदरती तौर पे ज़्यादा चलता है। तो अगर वो इतना वसी व अरीज़ दिमाग है, तो अल्लाह ने हर शख़्स को जो भी उसका रुझान है या मिलान है, जिस हद तक वो, अगर वो अच्छा हो, उसमें कोई डिफ़ेक्ट हो, गलत चीज़ ना हो, मसलन चोरी या किसी को छीनना, यानी कोई जराइम पर मुश्तमिल ना हो, तो उसको जो पॉज़िटिव रुझान या जिनकी जो वैल्यूएबल या साफ़-सुथरे या सौले रुझान हैं, किसी मकसद के लिए दिए गए होते हैं। हाँ, ये अलग बात है कि जिस तरह रखे-रखे आपके किचन में 1.5-2 साल बाद आटा ख़राब हो सकता है, और किसी तालाब में पड़े-पड़े पानी ख़राब हो सकता है, उस पे काई जम सकती है और वो गंदा हो सकता है। लिहाज़ा रखे-रखे इंसान के जो गिफ्ट्स होते हैं, जो अल्लाह की तरफ से उसको नेमत अता की गई है, वो भी इस्तेमाल ना करने पे या ना करने पे ज़ाया हो जाती है। नेमत, खर्च और अ, ना इस्तेमाल और ज़ाया, ठीक है ना? ये चीज़ें आप जो है ये नोट्स मैं ले रही हूँ और आप इससे इसको याद रख सकते हैं। तो मैंने ये डिसाइड किया है कि जब मैं इतना कुछ सोचती हूँ, और मेरा बिज़नेस भी है, मैं मीडिया में काम करती रही हूँ, मैं कंसल्टेंट और कोच भी रही हूँ, और ज़्यादातर मैंने पढ़ा अंग्रेज़ी में है, पढ़ाती अंग्रेज़ी में रही हूँ, कॉर्पोरेट लीडर्स को, और बैनुल-अक़वामी मकालबे मेरे होते रहे हैं दुनिया भर के अफ़राद से, दुनिया भर के मज़ाहिब से, जिसमें यहूद व हनूद तक शामिल हैं। क्योंकि जब अल्लाह किसी को एक वुसअत देता है और एक आफ़ाक़ी किस्म की उसकी नज़र देता है, तो जिस तरह के हमारा पाकिस्तान के मैं लोगों से मुख़ातिब, और हमारा दीन ज़्यादातर का इस्लाम है, मैं तो मुसलमानों को ही मुख़ातिब करूँगी। इसलिए नहीं कि कोई तअस्सुब है, इसलिए कि हमारे जो मुसलमान हैं उनको थोड़ा-सा रिविज़न का और अपनी तालीमात को सोचने समझने की ज़रूरत है, कुछ हम में कमी भी आ रही है। तो मेरे जैसे लोग हैं जिनको अल्लाह ने अक़ल दी है और इल्म दिया है, उन पे कुछ न कुछ ज़िम्मेदारी बनती है कि वो लोगों को पढ़ाएँ, लिखाएँ और समझाएँ। तो लिहाज़ा मैं लोगों को एक और बात बताना शुरू करती हूँ कि मैं टीचर हूँ, मगर मैं टीचर कोई अंग्रेज़ी या उर्दू या मैथ्स या फ़िज़िक्स की नहीं है। लोग फ़ौरन उसपे
چھلانگ مارتے ہیں. میں حکمت کی ٹیچر ہوں، وزڈم ٹیچر آپ کہہ لیں، وزڈم آج کل پوڈ کاسٹر کہہ لیتے ہیں، میڈیا ہے، ٹھیک ہے، پوڈ کاسٹر کہنے کے لیے مطلب آپ کو کوئی بات سمجھانے والی. وزڈم زیادہ اچھا رہے گا لفظ جو لوگ میرے بارے میں کہتے ہیں. تھوڑا بہت میں لوگوں کو روحانیت کے بھی پرنسپل سمجھاتی ہوں، اور میں نے لوگوں کو آپ لوگوں کو پچھلی ویڈیو میں بتایا کہ پریکٹیکل قسم کی روحانیت، عملی روحانیت آپ کہہ لیں، عملی روحانیت جو ہے ان کو سکھانا کہ آپ جو ہمارے دینی عقائد ہیں یا جو اتنی لمبی چوڑی باتیں ہم سیکھتے ہیں اس کو پریکٹیکل اس کا کیا استعمال ہے. وہی نا، اللہ نعمت دیتا ہے اس کو استعمال کرے. دوسرے کی اپنی، ایک یہ ہو گیا. آج دوسری بات کریں گے کہ سوچ سمجھ کو استعمال کرنا، سوچ سمجھ کو خرچ کرنا. ٹھیک ہے، تو میرے اس چینل کا مقصد یہ ہے کہ بجائے کہ میں صرف انگریزی میں باتیں کرتی رہوں اور پھر رہوں، تو چونکہ پاکستان میں ان گنت مسائل ہمارے سامنے آ رہے ہیں، اور وہ بنیادی مسائل کی وجہ سے بڑے بڑے مسائل ہو رہے ہیں، جنگیں تک ہو رہی ہیں، ہمارا ملک پہ کچھ حملے ہوتے ہیں، کچھ ہمارا ملک غلط فیصلے کرتا ہے اور پھر عظیم و شان تباہی ہو جاتی ہے. تو پھر اس کے بعد لوگوں کو پکڑ کے ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنا، ماں باپ سکھا رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں، معاشرہ اپنے آپ کو ڈانٹ رہا ہے، اور اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں. اس سے بہتر ہے کہ انسان پہلے ہی کچھ سوچ سمجھ کے عقل اور وزڈم کو پہلے جمع کرے، پھر اس کو خرچ کرے. جس طرح آپ آٹا پانی راشن جمع کرتے ہیں، عقل کا راشن بھی، یہ لکھ لیتے ہیں تیسرا پوائنٹ، عقل کا راشن بھی جمع کرنا پڑتا ہے. اور پھر راشن پہلے جمع اور خرچ. ٹھیک ہے، بڑی پرانی اردو بول رہی ہوں میں، میرے خیال میں منشیوں والی. تو یہ میں اپنے چینل پہ لوگوں کو ترغیب دینا چاہتی ہوں. اچھا، پھر عقل کا تو سب کو پتہ ہے، عقل کون سی عقل کہاں سے آئے گی، پریکٹیکل عقل کیا چیز ہے، روحانی کیا ہے، معاشی کیا ہے، کب لائیں، کس وقت خرچ کریں، کس کو کہاں خرچ کرنی چاہیے، یہ بھی ٹیکنیکل معاملات ہے. دیکھیں، روحانیت جو میں عملی روحانیت کہتی ہوں، میرا یہ کہنا ہے کہ روحانیت کا بھی ایک ڈیزائن ہوتا ہے، وہ کوئی ایوے ڈیزائن نہیں ہوتا. سر آپ کو ایک گھر بناتے ہیں، اس کا ایک پراپر سٹرکچر ہے. یہ تو خیر فرضی گھر میرا بنایا ہوا نہیں قائم رکھے گا، لیکن اس کا ایک پراپر سٹرکچر ہوتا ہے جس کو ہم آرکیٹیکچر کہیں گے، نقشہ ایک اس کا ڈیزائن ہوتا ہے. اس طرح آپ نے دیکھا ہوگا، جو لوگ جانتے ہیں، بجلی کے جو گرڈ ہوتی ہے اس کا بھی ایک نیٹ ورک ہوتا ہے. جو لوگ دماغی سائنس جانتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ دماغ کا بھی نیٹ ورک ہوتا ہے، نیورل نیٹ ورک ہوتا ہے نا. اگر وہ ٹیڑھا میڑھا ہو جائے تو بہت سارے پرابلمس پیش آ سکتے ہیں. تو یہ پریکٹیکل چیزیں ہیں، حالانکہ یہ غیر مرئی ہوتی ہیں یا سالڈ نہیں ہوتی ہیں، یہ الیکٹریکل ہوتی ہیں. الیکٹریسٹی کو آپ پکڑ نہیں سکتے، لیکن اگر آپ لائیو وائر پہ ہاتھ لگائیں گے تو آپ کو اس کا اثر بھی محسوس ہوگا. جو روشنی نظر آ رہی ہے، جو کیمرہ ہمارا ویڈیو بنا رہا ہے، یہ سارے سافٹ ایلیمنٹ سے ہی کر رہا ہے، اور بیچ میں کچھ ہارڈ ویئر بھی ہے. تو روحانیت کو جب ہم عمل میں لاتے ہیں تب تو وہ ہارڈ ویئر بن جاتی ہے، لیکن اس کے پیچھے اس کا سافٹ ویئر ہوتا ہے، اور سافٹ ویئر کا بھی ڈیزائن ہوتا ہے، ایک طور طریقہ ہوتا ہے. ابھی تو ہر بندے کے انسان کے ہاتھ میں فون آ گیا ہے، اسمارٹ فون آ گیا ہے، کمپیوٹرز آ گئے. تو یہ بات سمجھنا بہت آسان ہے کہ فرض کریں اگر آپ کوئی فائل پرنٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کے کمپیوٹر میں اس فائل کا پہلے جمع ہونا، ڈاؤن لوڈ ہونا ضروری ہے. اگر وہ ہے ہی نہیں تو آپ کہاں سے اس کو پرنٹ کریں گے. ٹھیک ہے، چاہے انٹرنیٹ سے لائیو کر رہے ہیں، کچھ بھی کر رہے ہو، آپ کی ایکسیس ہونا اس تک ضروری ہے. کچھ فون کے آپ کے اندر اپنا اسٹوریج ہوتا ہے، کچھ آپ لائیو ایکسیس کرتے ہیں. ٹھیک ہے، لائیو ایکسیس کرتے ہیں. لائیو ایکسیس کے لیے بھی آپ میں کچھ نہ کچھ تو عقل کو کچھ نہ کچھ ضروری ہے، ورنہ آپ کو کیا کہا جائے گا کمپیوٹر کے زبان میں؟ ڈم ٹرمینل. ایک زمانے میں استعمال ہوتی تھی ڈم ٹرمینل. اس کا کام بس یہ تھا کہ دوسروں کو ایکسیس کرتا تھا، خود اس کی اپنی کوئی اسٹوریج، کوئی اس کی عقل نہیں ہے. ٹھیک ہے، سیکریٹ کارڈ کی عام طور پہ مشینیں وغیرہ آپ کو نظر آئیں گی، وہ موسٹلی وہ ڈم ٹرمینل ٹائپ کے ہوتا ہے. آج کل وہ بھی تھوڑے بہت اسمارٹ ہوں گے، کوئی ڈم ٹرمینل کہلائے جاتے ہیں. وہ اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ بس وہ دوسرے کو ایکسیس کر کے وہاں سے کرتا ہے. تو اپنے آپ کو سب سے پہلے ایک یہ سمجھ لیں استعارہ کے طور پہ، ایک ایگزامپل کے طور پہ، کہ آپ ایک کمپیوٹر کی طرح، اب آپ ایک اسمارٹ فون کی طرح، آپ نے کچھ چیزیں جمع کرنی ہے، اسٹور کرنا ہے، پروسیس کرنا ہے، پھر ان کو موقع محل پہ خرچ کرنا ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ کے پاس ڈرائنگ کا سافٹ ویئر تو آپ اس کو ڈرائنگ کے موقع پہ ہی استعمال کریں گے. اگر آپ سوشل میڈیا پہ جا رہے ہیں تو اس کو باہمی روابط کے لیے ہی استعمال کریں گے. اگر آپ یوٹیوب پہ آ رہے ہیں تو اس کو ویڈیو دیکھنے کے لیے استعمال کریں گے. اور پھر خود یہ بھی سوچنا ہے کہ کب تک میں کیا چیز استعمال کروں
اور اس کو بھی ڈیزائن کرنا ہے. تو روحانیت میں بھی ایک انٹرنل ڈیزائن ہوتا ہے اور وہ کسی کے کہنے سے نہیں ہو جاتا. میں بڑی بڑی پڑھتی ہوں کتابیں اور میں دیکھتی ہوں کہ اس میں جیسا اگر میں کہہ دوں کہ جی اچھا جی آپ یہ پلس کرنٹ کو اکٹھے لگا رہے ہیں, چلو جی بیٹری چل گئی. نو, اس طرح الیکٹرسٹی کی پرنسپل ہے, اس طرح روحانیت کے بھی پرنسپل باقاعدہ اسٹرکچر ہے, ڈیزائن ہے, اسٹیپس ہیں, پروسیسز ہیں, اور ان کے بارے میں الٹ پلٹ باتیں کرنا یا ان کو غلط استعمال کرنا یا بہت ہی زیادہ کنسنٹریٹ نالج کر لینا یا بہت ہی وہمی اور خود ساختہ باتیں کرنا, یہ بہت عام ہے معاشرے میں. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ پاکستان میں لوگوں کے پاس رجحان بہت ساری وجہ سے, میں ان لوگوں کو الزام نہیں بالکل دیتی, سسٹم سے بھی کہہ سکتے ہیں, لوگ زیادہ علمی ریسرچ میں نہیں جا سکتے. اچھا ریسرچ بھی کرتے ہیں تو بس یہ کتابیں پڑھ لی, وہ کتابیں پڑھ لی, اس کی بات سمجھ لی, اس کو ویلیڈیٹ کرنا, اس پہ ایکسپیریمنٹیشن کرنا, کراس ریفرنسز کرنا ایک بہت مہنگا کام ہے, اور اکثر لوگوں کے پاس اتنا سرمایہ نہیں ہوتا یا اس میں سرمایہ نہیں دیا جاتا کہ وہ اس چیز کو سمجھے. اچھا سمجھ گئے تو اس کے بعد وہ ان کو خرچ بھی کرنا ہے, ورنہ حکومت اگر آپ کو اسپانسر کری اس کو مہنگا پڑ جائے گا, رائٹ. یہ سارا ایک پروسیس ہے. تو ہم لوگ جن کے پاس علم آ بھی جاتا ہے, ایک تو پاکستان میں کچھ سماجی مسئلے بھی ہیں, ان لوگوں کو ڈسکریج کیا جاتا ہے, ان کو روزمرہ کے کاموں پہ لگا دیا جاتا ہے, اور روزمرہ کے کاموں میں کوئی برائی نہیں ہے, بس ایک ہم نے بیلنس کرنا ہے, ٹھیک ہے نا, چیزوں کو بیلنس کرنا ہے, تھوڑا سوچنا سمجھنا ہے, پھر خرچ کرنا ہے. تو یہ بات ہے. یہ جو میرا چینل ہے وہ اسی لیے بنایا گیا ہے کہ میں چھوٹی چھوٹی ویڈیوز بناؤں. نیکسٹ میں جاتے ہوئے جیسے میں ریگولر ہو جاؤں گی, میں چھوٹی چھوٹی ویڈیوز بناؤں گی انشاءاللہ, اور اس میں آپ کو یا ایک وقت میں کوئی 3-4 باتیں 10-15 منٹ کی ویڈیو بنا کے کہ آپ کو ایک ڈاؤن لوڈ سا دے دیا جائے, کچھ 3-4 باتیں اکٹھی کر کے جو ملتی جلتی ہوں. اللہ مجھے خود گائیڈ کرے گا کہ کیا ڈیزائن کرنا چاہیے, تو وہ سکھائی جائیں تاکہ لوگوں کو ذہن میں آ جائے. تو جس طرح کمپیوٹر میں سوشل میڈیا میں ایک الگوریدم ہوتا ہے, ایک ڈیزائن اسٹرکچر کہ بھئی آپ نے اسی طریقے سے چیز کو ایکسیس کرنا ہے, آپ نے یہ ویڈیو دیکھی تو اس سے ملتی جلتی ویڈیوز آ جائیں گی, آپ فلانی پروڈکٹ کے سرچ کر رہے ہیں تو اس کے ایڈ آنا شروع کر دیں گے. الگوریدم ہوتے ہیں, اس میں اندر ایک طریقہ کار ہوتا ہے جس کے ذریعے آپ کے سامنے کانٹینٹ آ رہا ہوتا ہے. تو اس لیے اپنی عقل کے بھی الگوریدم بنانے پڑتے ہیں, اور میں اس چیز کا بھی الگوریدم انشاءاللہ ڈیولپ کر لوں گی کہ آپ کے سامنے کسی طریقے سے خرچ چیزیں میں لے کر آؤں. تو میری کوشش یہ ہوگی کہ اس جو میرا چینل ہے جس کا نام دا ایکو فیمینن ہے, اس پہ میں نے ایک پلے لسٹ سٹارٹ کی ہے. مختلف پلے لسٹ میں مختلف ٹاپکس سے ویڈیوز ہوتی ہیں, تو اردو کی میں نے ایک علیحدہ سٹارٹ کر لیا ہے, اور ہو سکتا ہے اس کو ہم ایک اسٹینڈ الون ایک علیحدہ چینل بنا دیں تاکہ جب بھی لوگ جائیں تو ان کو ارد گرد کا دوسرا پریشان کرنے والا یا کنفیوز کرنے والا مواد نہ ملے, اور اردو کی تمام ویڈیوز ہوں. چونکہ میں اس وقت بہت کم بجٹ پہ, ذرا مجھے پرسنل بہت محنت کرنی پڑ رہی ہے, بس اپنے کمرے میں یہ بورڈ لگا کر اور پھر اپنی فیملی کو ڈسٹرب کرتے ہوئے یہ چیزیں ریکارڈ کرنی پڑتی ہیں. عید کے دن بھی کام کر رہے ہیں, تو جس طرح اسباب بڑھتے رہیں گے تو اس میں کچھ خرچ ڈال کے ہم چیزوں کو بہتر کر لیں گے. تو میرے ساتھ رہیے گا, آپ کا شکریہ. میں کوشش کرتی ہوں کہ ایک دن میں 2-4 ویڈیوز بنا کے وقتاً فوقتاً کو اپلوڈ کرتی رہوں. اور آئیڈیا یہ ہے کہ اس معاشرے میں سوچ سمجھ کی باتیں ترویج پائیں, یعنی بڑھیں, اور کوئی ایسے بندے کی سوچ سمجھ سے ہو کہ جو آپ کو بور نہ کرے, آپ کو جدید چیزیں بھی ساتھ ساتھ بتائے, حالیہ خبروں پہ بھی نظر رکھے, پرانی جو ہماری اقدار ہیں ان کو بھی اکٹھے ملا کے چلے. اور ایک خدا نے جو مجھے صلاحیت دی ہے وہ یہ ہے کہ میں جس کو انگریزی میں کہتے ہیں انٹیگرلسٹ ہوں, میں انٹیگرلسٹ ٹیچر ہوں. انٹیگرل کا مطلب ہوتا ہے جمع ہوئی ہوئی چیز, انٹیگرلسٹ ٹیچر. تو یا اور پریکٹیشنر بھی ہوں, پریکٹیشنر اینڈ ٹیچر. تو میری جو بھی میں کام کرتی ہوں اس میں مختلف متضاد چیزوں کو جمع کر کے, پرانے زمانے کو تو نئے زمانے کے ساتھ جمع کیا, سائنس کو روحانیت کے ساتھ جمع کیا, سوچ کو عمل کے ساتھ کیا, اکٹھا کیا, اور پھر ان ساری چیزوں کو اکٹھا کر لیا, سوچ اور عمل کو اکٹھا کیا, پھر سائنس اور روحانیت کو اکٹھا کر لیا, پھر پرانے زمانے نئے کے جو 6 چیزیں اکٹھی ہو گئیں تو اس میں آپ کے 6-7 پیرامیٹرز بن گئے اور مزید بھی چیزیں جمع کی. تو دس از انٹیگرلسٹ. یعنی جس طرح کوئی ایسے سمجھے, کوئی جس میں کہتی ہوں, ایک مثال دیتی ہوں کہ ایسا سمجھے کہ ایک گاڑی ہے جس میں 8 گیئر یا 18 گیئر ہے, کوئی کمپلیکس ترین گھڑیاں ہوتی ہیں جتنی وہ
कॉम्प्लेक्स या डिज़ाइन उनका पेचीदा होता है, उसमें इतने ज़्यादा गियर्स होते हैं, तो ज़्यादा गियर्स होंगे तो वो ज़्यादा सोफिस्टिकेशन से चलेगी। तो अगर आप किसी भी मामले को जांचते हुए दो चीज़ों को या एक चीज़ को सामने रखेंगे तो आपकी एक तरह से अकल चलेगी। दो चीज़ों को कि भाई ये भी करना है वो भी करना है, तो आप दो फैक्टर्स को सामने लेके चल रहे हैं। जितने आप फैक्टर्स जमा करेंगे, तो आजकल कंप्यूटर्स में यही होता है ना, जो एआई आ गया या क्या है, तो उसमें यही है कि वो मुख्तलिफ फैक्टर्स को बैक वक्त बैलेंस करके फिर आपको एक रिजल्ट बता देता है। तो यही चीज़ आप अपनी अकल में भी कर सकते हैं, बस आपने अपनी अकल की थोड़ी सी प्लानिंग करनी है, उसका स्ट्रक्चर और डिज़ाइन करना है। जब उसको आदत पड़ जाएगी कि वो ये चीज़ भी देखेगा, वो चीज़ भी देखेगा, थोड़ा प्रैक्टिस में लगेगा, खासतौर पर अगर आपको सिर्फ एक तरफ झुकाव की आदत हो, तो दो तरफ जब आप देखना शुरू करेंगे तो आहिस्ता से आपकी आदत पड़ जाएगी। फॉर एग्जांपल, मैंने बर्थडे करनी है बच्चे की, तो उसमें लोगों को खुश भी करना है, मगर मेरा बजट इतना है। तो एक तरफ नहीं कि बस मैं लोगों को खुश करना है, जितना बजट वो लगा दो, या फिर भाई मेरे तो बजट इतना है, अब बच्चों को कौन हंसा सकता है। नहीं, अगर आप दोनों फैक्टर्स को रखेंगे तो आपकी अकल इंशाल्लाह बढ़ जाएगी, और कोई ना कोई रास्ता आपकी अकल खुदा आपको दिखा देगा कि अच्छा ये चीज़ कर सकता है। मैंने ऐसी चीज़ें प्रैक्टिकली की भी है, बहुत लो बजट किस्म की चीज़ें करके लोगों को खुश भी किया, चूँकि मेरा मकसद उनको खुश करना था, ना तो छोटी चीज़ को भी देख के खुश हो गए और वो मेरी नीयत और इरादे को पहचान गए। तो ये चीज़ें जब मैं अपने पास रखती हूँ, चूँकि अल्लाह ने मुझे अकल दी है, क्यों ना मैं लोगों को बताऊँ। और जैसे-जैसे लोगों की, माशरे की, अफ़राद की और माशरे की अकल बेहतर होती रहती है, तो जो रिज़ल्ट्स उनके सामने होते हैं, जो वो काम कर रहे होते हैं, वो काम बेहतर होते रहते हैं। तो सबसे ज़रूरी है इंसानों के सॉफ्टवेयर को डेवलप करना, ठीक है? जो आज मैं एक अच्छे फ़ोन पे काम कर रही हूँ, उसका सॉफ्टवेयर जब तक डेवलप नहीं होगा, और जब हम यूट्यूब पे हमें अपनी मर्ज़ी की वीडियोज़ देखने को मिल रही हैं, जो टॉपिक हम सर्च करते हैं उसी पे वीडियोज़ आना शुरू होती है। एल्गोरिदम डेवलप किया है, डिज़ाइन किया है, स्ट्रक्चर किया है, कंटेंट डाला है, तो ये सारी चीज़ें इकट्ठी हुई हैं। तो ये मिसालों को हम लेके आगे चलेंगे। मैं ऐसे ही लोगों के साथ काम कर सकती हूँ जिसमें थोड़ी बहुत अकल और ज़हानत हो, थोड़े पढ़े लिखे हों, बहस करने वाले, लोगों को नीचे गिराने वाले, फलाने मेरे प्राइमरी ऑडियंस नहीं हैं। वो थोड़े पीछे होके बैठ जाए, जिनको पहले समझ में आ रहा है वो आगे से हो जाए, और फिर जिनमें समझ ज़्यादा हो गई है वो कम अकल वालों को कमेंट्स वगैरह में समझा दें। और बाकी अल्लाह की देन है, किसी के पास भी जिसको जो समझ में आ रहा है वो समझे। आहिस्ता आहिस्ता जब आप ज़्यादा बातें समझ जाएंगे तो आपके जहन में पूरा स्ट्रक्चर उतर जाएगा, और जो अल्लाह ने आपको फ़ायदा पहुंचाना होगा आपकी कैपेसिटी, आपकी ज़रूरत के मुताबिक, वो इंशाल्लाह आपको ज़रूर पहुंच जाएगा। तो इंशाल्लाह मिलते रहेंगे इस चैनल पे। सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और अपने फ्रेंड्स को भी, आपको अगर ये अच्छा लग रहा है, ज़रूर अपने सोशल मीडिया पे और अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर करें ज़रूर। और दूसरों को बताएं कि भाई यहाँ पे कोई काम की चीज़ अगर आपको लगता है काम की है, नहीं है तो कोई मसला नहीं है। इंशाल्लाह जब काम की होगी तो तब आप शेयर कर लीजिएगा, कोई प्रेशर नहीं है। ऑलराइट, थैंक यू, जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।